بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. عزيز طلباء الكرام، سبق نمبر 212، آیت نمبر 247، آیات کریمہ کا ترجمہ ہے. اور کہا ان سے ان کے نبی نے کہ بے شک اللہ نے طالوت کو تمہارے لیے بادشاہ یعنی منتظم مقرر کیا ہے امیر. تو کہنے لگے کہ کیسا ہوگا اس کے لیے امارت ہمارے اوپر جب کہ ہم حقدار بادشاہی کے اس کے مقابلے میں، اور حالانکہ نہیں دیا گیا اس کو مال کی وسعت فراخی. تو پیغمبر نے کہا کہ بے شک اللہ نے اس کو چنا ہے تم پر اور اس کے لیے زیادہ فرمایا علم میں فراخی اور جسم میں، اور اللہ اپنی بادشاہی دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، جس سے راضی ہوتا ہے، اور اللہ فراخی دینے والا جاننے والا ہے. آیت کا عنوان ہے انتخاب امیر اور اس کی شرائط کا بیان، اور بنی اسرائیل کا ایک اعتراض اور اس کا جواب. یعنی طالوت کی خلافت کے اوپر بنی اسرائیل کی ایک بے ادبی، یعنی ان کا ایک اعتراض اور اس کا جواب، اور امیر کے ان کا جو مطالبہ ہے وہ منظور ہو چکا ہے. اب امیر کے شرائط اور صفات کا بیان ہے. تو وقال لهم نبیهم، کہا بنی اسرائیل سے نبیهم ان کے نبی جو اس وقت ہے حضرت شمبیل علیہ السلام، ان اللہ قد بعث، بے شک اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے لکم تمہارے لیے طالوت کو ملکن، امیر اور بادشاہ. ایک ہوتا ہے امیر المومنین جو کہ امیر عام ہوتا ہے، اور ایک امیر لشکر، امیر حرب جو جنگ کا امیر ہوتا ہے، اس کو ملک کہا جاتا ہے. یہ طالوت کو تمہارے لیے بھیجا ہے. گویا کہ طالوت کا انتخاب جو ہے وہ نبی نے کیا ہے، اور نبی جو بات کرتا ہے تو وہ بذریعہ وحی کرتا ہے. تو معلوم ہوتا ہے کہ گویا کہ طالوت کو ملک بنانا بذریعہ وحی کے ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امر ہے. تورات کے اندر اس کا نام ذکر کیا شاؤل، شین اول شاؤل کے ساتھ، اور یہاں قرآن نے طالوت ذکر کیا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ شاؤل اصل نام ہے اور طالوت لقب ہے، یا دونوں نام ہے، الگ الگ اصطلاح ہے. طالوت بنیامین کے خاندان میں تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے اور بنی اسرائیل کے 12 خاندان سبت تھے، تو ان میں ایک جو ہے بنیامین تھا. تو بنیامین کی اولاد میں طالوت آتے ہیں. اور بنی اسرائیل کے اندر دو چیزیں دو قومیں تھیں، ایک میں خلافت یعنی بادشاہی چلتی تھی اور دوسرے میں نبوت. لیکن بنیامین ایسا خاندان ہے جس میں نہ ہی خلافت تھی اور نہ ہی نبوت تھی. تو یہاں طالوت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بادشاہت عطا کی. اس پر بنی اسرائیل اعتراض کرنے لگے کہ طالوت جو بنیامین کا خاندان ہے یہ مالدار بھی نہیں ہے، مال بھی ان کے پاس کم ہے، اور خاندان میں ہم باقی خاندانوں سے کم ہے. تو دو وجہ سے خلافت کا حق ہوتا ہے کہ جس کے پاس مال ہو اور جو قوم اور خاندان میں بڑا ہو. اس وجہ سے بنی اسرائیل نے پہلی بے ادبی اور اعتراض شروع کیا، گویا کہ ان کی خواصت ہے. قالو، کہنے لگے، انا یکون لہو، کیسا ہوگا لہو بادشاہی اس کے لیے علینا، ہم پر، کیونکہ یہ بڑے خاندان سے بھی نہیں ہے اور مالدار بھی نہیں ہے، غریب آدمی. ونحن احق، اور ہم زیادہ حقدار ہیں بالملک کی بادشاہی کے بنو اس کے مقابلے میں. ولم یؤتا، اور نہیں دیا گیا طالوت کو ساعتن فراخی من المال، مال میں. یعنی ان کا یہ نظریہ تھا کہ بادشاہی اس کو ملے گی جس کے پاس مال کی فراخی ہو اور خاندان میں وہ بڑا ہو. اور یہی نظریہ جو ہے اس وقت جمہوریت کا ہے، جو مروجہ جمہوریت ہے، کہ اس میں جو مالدار آدمی ہوتا ہے اور جو بڑے قوم اور بڑے خاندان کا ہوتا ہے، جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے، تو اس کو امیر بنایا جاتا ہے، اس کو بادشاہ بنایا جاتا ہے. قالا، اس پیغمبر نے کہا، ان اللہ اصطفاہ، بے شک اللہ نے اس کو چنا ہے.
تو اس آیت میں صریح دلیل ہے کہ جس کو اللہ چنتا ہے تو گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امیر بنا ہوا ہے، یعنی گویا کہ بنی اسرائیل نے وحی کے مقابلے میں قیاس کیا اور عقل کو چلایا، جیسے کہ ابلیس اور شیطان نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مقابلے میں، نص صریح کے مقابلے میں قیاس اور اجتہاد کیا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو تو اس نے کہا انا خیر منہ. تو یہ قوم بھی ایسی ہے کہ جو سب سے پہلی قوم ہے جس نے نص کے خلاف اپنی رائے اور عقل کو چلایا. تو اللہ نے کہا ان اللہ اصطفاہ، اللہ نے اس کو چنا ہے، اور استفاء کے لفظ میں اشارہ ہے کہ اس کے اندر قابلیت اور صلاحیت ہے، اس کے اندر صفات ہے، ان صفات کی بنیاد پر اللہ کی طرف سے اس کو چنا گیا. علیکم، تم پر. اور استفاء کے اندر اشارہ ہے کہ جس کو اللہ چنتا ہے تو اللہ نے پیغمبر کو وحی کی ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے. وزادہ، اس کی مزید شرائط یہ ہے کہ اللہ نے اس کے لیے زیادہ کیا بسطتاً فراخی فی العلم، علم میں بھی والجسم میں اور جسم میں. امیر کے شرائط میں سے کہ جو بادشاہ ہو یا جو جنگ کا امیر ہوگا اس کے شرائط میں سے ایک یہ ہے کہ بسطتاً فی العلم، اس کے علم میں بھی فراخی ہو، وہ عالم الناس ہو، اور اس کے جسم میں بھی فراخی ہو، باہمت اور شجاع ہو. تو بسطتاً فی العلم کے اندر ویسے ہی معنی میں وسعت پائی جاتی ہے کہ فراخی فی العلم معنی جس آدمی کے پاس بہت سارے علوم ہو، جس کو جدید اصطلاح میں جامع المعقول والمنقول کہا جاتا ہے، تو بڑا علم ہو. تو زادہ کے اندر اور مزید زیادتی کر دی کہ اس سے بھی زیادہ ہو، گویا کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کہے کہ اس کو بسطت فی العلم کے اندر فراخ اور زیادتی کی تھی تو یہ بہت بڑا عالم ہوگا، تو گویا کہ اس وقت کے لوگوں میں عالم الناس میں سے ہے. اور دوسری صفت والجسم، تو جسم کے دو معنی ہیں کہ جسم میں زیادتی اور فراخی، ظاہری طور پر کہ جسامت اور قد و قامت اس کی بڑی ہو اور اچھی معلوم ہو، چھوٹا معلوم نہ ہو، اس کا بھی چونکہ اثر پڑتا ہے. اور جسم میں باطنی سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر بہادری اور شجاعت اور استقامت ہو، صبر. یہ امیر کے شرائط میں سے ہے. ان آیات کے اندر گویا کہ لکل آیت ظاہر و بطن، ہر آیت کے اندر ایک ظاہری معنی اور ایک اس میں اشارہ ہوتا ہے، تو ہمارے خلفاء راشدین کی طرف اس آیات کے اندر اشارہ ہے، اور خاص کر خلافت ابوبکر کی طرف ان آیات میں اشارہ ہے. پہلی دلیل کہ ان اللہ اصطفیٰ، اللہ نے اس کو چنا ہے، علیکم، تم پر. تو اس تو پہلی دلیل ان اللہ اصطفاہ کے اندر جو ہے وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث ہے جن میں ابو بکر کی خلافت کی طرف اشارہ ہے کہ مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، ابو بکر کو حکم دیں کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں جب آپ بیمار تھے. اور اس حدیث میں واضح طور پر خلافت ابو بکر کی طرف اشارہ ہے اور ابو بکر کی خلافت کا حکم ہے. اور دوسری حدیث کی مسجد نبی کی طرف تمام کھڑکیوں کو اور دروازوں کو بند کیا جائے، الا خوخت ابی بکر، ہاں ابی بکر کا جو دروازہ ہے اس کو کھلا رکھیں، کیونکہ امیر کے لیے آنے کی اجازت دروازہ ہے. تو اس میں اشارہ ہے کہ ابو بکر خلیفہ بنیں گے. اور دوسری کی وزادہ بسطتاً فی العلم، اس سے ابو بکر کی خلافت ہے کہ ابو بکر عالم الناس تھے. وہ چند واقعات اور جزیات سے معلوم ہوئے کہ نبی علیہ السلام کی وفات میں صحابہ کرام کا اختلاف تھا، تو ابو بکر نے آ کر اس اختلاف کو ختم کیا اور قرآن کی آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل، اور وہ پورا واقعہ ہے. تو عالم وہ تھے. دوسرا، جب ثقیف مقام کے اوپر ثقیفہ کے اندر صحابہ اکرام انصار اور مہاجرین میں آپس میں اختلاف چلا کہ خلیفہ کس کو مقرر کیا جائے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر گئے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ آپ نے نہیں سنا کہ ائمہ جو ہے نا الائمہ تو من قریش، یہ ائمہ قریش سے ہوں گے. اور پھر حضرت ابو بکر جو ہے، پھر حضرت عمر نے کہا کہ ابو بکر بھی قریشی ہے، تو سب صحابہ نے اتفاق کیا ابو بکر کے خلافت کے اوپر. اس طرح آپ کی بہادری کے اوپر بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ سوائق مرسلہ کے اندر علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا ہے، سوائق مخرقہ کے اندر، کہ جب مکہ کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مکہ کے کافر تنگ کر رہے تھے اور مار رہے تھے، تو ہم میں سے سب دیکھ رہے تھے لیکن آگے چھڑانے کے لیے کوئی بڑھ نہیں سکتا تھا، تو ابو بکر آئے اور ابو بکر نے آ کر کہا تقتلون رجلن یقول ربی اللہ، اور پھر ان کو مار دیا اور پیچھے ہٹا دیا. تو اشجع فینا ابو بکر، کہ ابو بکر ہم میں سب سے بہادر تھے.
تو اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں جو حضرت ابو بکر کی جرأت اور دلیری کو پڑھ. اور حدیث میں آتا ہے کہ رجل من آل مومن جو تھا وہ یکتم ایمان, وہ اپنے ایمان کو چھپاتا تھا, اور رجل اس امت کا جو ہے وہ یظہر ایمان, وہ اپنے ایمان کو مشکل کے وقت میں ظاہر کیا ہے, جو ابو حضرت ابو بکر کی طرف اشارہ ہے. اس طرح باقی خلفاء کے اندر بھی یہ صفات پائی جاتی ہے, تو اس طرح ہر خلیفہ کی طرف ان آیات کے اندر اشارہ پایا جاتا ہے جو خلفاء اربعہ ہیں اور سب سے پہلے ابو بکر ہیں. واللہ یؤتی ملکہ, اللہ اپنی بادشاہی دیتا ہے, من یشاء, جس سے راضی ہوتا ہے یا جس کو چاہتا ہے. وہ کہ اللہ بادشاہ دیتا ہے یہ اللہ کی مشیت اور ارادہ پر موقوف ہے, یعنی کسی مسلمان کو دے کسی کافروں کو دے, یہ تکوینی امر ہے. واللہ واسع, اللہ فراخی دینے والا ہے, علیم, اللہ جانتا ہے کہ خلافت کا کون اہل ہے اور بادشاہت کا کون لائق اور اہل ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا